عمر عبد الله صاحب چھ بڑ اصل لیڈر مگر تہذو کتھو ون اوتر دپن ہے یم نسا چھن تنظیمے کنی یم چھن لکھے کنی زا زوس مز وشن کنی ما وش اک دو گتھو تہ نندر تو تھوت کوشی ایم دت عمر عبد الله قاضی محمد افضل لکھن اک لیڈر انسان آ وہ درا تو تر عمر عبد الله پتہ ترائی پھر نفرن تہ ول بو تیم تیم لک یم ن سچہن ورین یو کہ اس ول خدا صاحب کہ فراون سن کھوتہ یمن کمن یہ یہ لاگو گھس پہ خدا رش یمس ایروگینس گمس گمنڈ گھس تمس لکن ہند جواب ملان میں آپ کو یہ بتاتا ہوں اگر فاروق صاحب نے یا عمر صاحب نے یہ سیٹ شیئرنگ سے پہلے یا الائنس کے مدے پہ بات سے پہلے پانچ سال انہوں نے یہ الائنس چلایا ڈی ڈی سی الیکشنز میں کارپوریشنز میں باقی چیزوں میں کئی مدوں پہ تو جب لوگوں کو یونائٹ رکھنے کی بات تھی ان کا فیصلہ یہ ہے کہ ہم لوگوں کو آپس میں ہی لڑوائیں گے ٹھیک ہے تو باقی اگر انہوں نے محبوب جی کو یہ بولا ہوتا کہ آپ یہ ساری سیٹیں ہمیں دے دیجئے چھ کی چھ یا کشمیر کی تینوں سیٹیں تو مجھے مطلب ہمیں پارٹی میں جو لگتا ہے جب محبوب جی سے ہماری بات ہوئی ابھی تک وہ یہ ہے کہ وہ شاید تینوں سیٹیں کشمیر کی ان کو دے دیتی لیکن ان کا یہ کہنا یہ ایروگنس سے کہنا کہ یہ جماعت کہیں ہے ہی نہیں ان کا ووٹ نہیں ہے بائیک آؤٹ کی سچویشن میں جو ووٹ پڑے اس سے کہنا کہ ہم نمبر ایک ہے نیشنل کانفرنس اور پی ڈی پی کہیں زمین پہ نہیں ہے تو مجھے لگتا ہے جموں کشمیر کے لوگ ہر سٹیٹمنٹ پہ ہر لیڈر کی بات پہ نظر رکھتے ہیں اور آنے والے وقت میں انشاءاللہ لوگ ہی ان چیزوں کا جواب دیں گے جیسے 2002 میں ان لوگوں کو یہ لگتا تھا کہ یہی سب کچھ ہے یہاں پر اور کوئی نہیں ہے کشمیریوں کے پاس کوئی چوائس نہیں ہے آج پھر سے وہ وقت آیا جہاں جموں کشمیر کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کو یہ لگتا ہے کہ یہاں لوگوں کے پاس چوائس ہی نہیں ہے ان کو یہ نہیں لگتا ہے کہ ہمیں لوگوں سے ووٹ مانگنے ان کو لگتا ہے ہمیں لوگوں سے احسان کرنا ہے ان کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے اور یہ لینگویج جو ان کی تھی اس میں کافی ایروگنس تھی اس میں کافی اہنکار تھا ان میں کافی گھمنڈ تھا اور مجھے لگتا ہے جموں کشمیر کے لوگ ہی اس کا جواب دیں گے باقی میں یہ بتاؤں گا کہ پی ڈی پی کی طرف سے ہم یونٹی کے ساتھ تھے ہماری نیت یہ تھی کہ کشمیری شوڈ بی یونائٹیڈ اینڈ نو ٹو کشمیریز ہیو اے ریزن ٹو فائٹ ہمیں یہ لگتا تھا کہ اس وقت ایک ساتھ چلنے کی ضرورت ہے کیونکہ لوگ کافی زیادہ متنفق ہے پریشان ہے اور اگر تین ایم پی سیٹیں ان کے پاس تھی تو انہوں نے کیا اکھاڑ لیا کہاں پہ بات کی کس جگہ پہ جہاں جہاں کشمیریوں کے مسئلے ہیں یا مدعے ہیں جہاں کشمیری کو لنچ کرتے ہیں پکڑتے ہیں یا کوئی بھی ایشو اٹھتا ہے گاشرائی کا مسئلہ تھا تو وہ تو پی ڈی پی کے لوگ محبوب جی پارلیمنٹ میں کے باہر انہوں نے پروٹیسٹ کی دلی میں تو جو بھی مدعے اٹھتے ہیں یہاں تک کہ فاروق صاحب کو جب ای ڈی کی نوٹس آتی ہے تو محبوب جی بات کرتی ہے تو ایسا نہیں ہے کہ کشمیر میں ہر شخص آج بولتا ہے کہ بات کون کرتا ہے اور پارلیمنٹ میں کسی کو بھیجنے کے لیے اگر آپ کو وہ آواز کا مسئلہ ہے تو مجھے لگتا ہے کہ اس سے محبوب جی سے بہتر کوئی آواز نہیں ہے تو اس لیے یہ لوگ کلیئرلی دے وانٹ اے نیریٹو جہاں لوگ آپس میں لڑے اینڈ دے وانٹڈ ٹو شفٹ دس گول پوسٹ کہ بی جے پی کے خلاف جو لڑائی ہے وہ اب پی ڈی پی اور این سی کے خلاف ہے اس میں یہ لوگ کامیاب ہو گئے پی ڈی پی سے جتنے لوگ پی ڈی پی واحد ایک ایسی پارٹی ہے جس پہ سب سے زیادہ سختی ہوئی ہے 5 اگست سے پہلے اسٹیٹ ہوڈ توڑنے سے پہلے 370 توڑنے سے پہلے پنتی سے توڑنے سے پہلے سب سے پہلے اٹیک پی ڈی پی پہ کیا گیا پی ڈی پی کی حکومت توڑی گئی پی ڈی پی کی پارٹی توڑی گئی اس کے بعد 40 لوگ نکلے تنظیم سے ایک ایک کر کے توڑے گئے گورنمنٹ کا پریشر تھا اور اس پریشر کی وجہ سے لوگ بھاگے ہیں ابھی بھی پریشر ہے ہمارے ورکرز پہ میٹنگ ہم کرنے کی کوشش کرتے ہیں ہمارے ساتھ بالکل ایک ڈفرینٹ اسٹیپ مدرلی بیہیویئر ہے تو اگر آپ دیکھیں گے بھی کہیں پہ بھی ہمارے جو لیڈر ہیں وہ سب پریشان ہوتے ہیں کیونکہ ان کو سپورٹ نہیں ملتا ہے اور کانسٹنٹ پریشر ہے تو باقی تو کسی پارٹی کو نہیں توڑا گیا جو بھی سیٹس ہیں لوک سبھا میں مطلب جے اینڈ کے وہ زیادہ ہیں آپ ہر کسی پہ آپ کنٹیسٹ کرنے نہیں ابھی وہ ڈیسائڈ تو محبوب جی ڈیسائڈ کریں گے پارٹی پریزیڈنٹ ہے ابھی وہ ڈیسیجن نہیں ہوا